ان دو دنوں کے بعد وہ وہاں سے رخصت ہو کر گلیل گئے۔ یسوع نے خود کہا تھا کہ اپنے ملک میں نبی کا احترام نہیں ہوتا۔ جب وہ گلیل پہنچے تو لوگوں نے ان کا استقبال کیا، کیونکہ یسوع نے تہوار کے دوران یروشلم میں جو کچھ کیا تھا وہ سب انہوں نے دیکھا تھا۔ تہوار کے لیے وہ بھی وہاں گئے تھے۔ پھر وہ گلیل کے کانا شہر میں آئے، جہاں انہوں نے پانی کو انگوری رس بنا دیا تھا۔ کفرنہوم میں حکومت کے کسی وزیر کا لڑکا بیمار تھا۔ جب وزیر نے سنا کہ یسوع یہودیہ سے گلیل آ گئے ہیں تو وہ ان کے پاس آئے۔ انہوں نے ان سے درخواست کی کہ وہ چل کر اس کے لڑکے کا علاج کر دیں، کیونکہ ان کا لڑکا مرنے کو تھا۔ یسوع نے ان سے کہا، تو آپ لوگ نشان اور معجزہ دیکھے بغیر ایمان نہیں لائیں گے؟ اس پر وزیر نے ان سے کہا، جناب برائے مہربانی چلیے، کہیں میرا بچہ نہ مر جائے۔ یسوع نے جواب دیا، جائیے، آپ کا لڑکا اچھا ہو گیا ہے۔ وہ وزیر یسوع کے قول پر یقین کر کے چلے گئے۔ وہ راستے ہی میں تھے کہ ان کے ملازم مل گئے اور ان سے بولے، آپ کا لڑکا اچھا ہو گیا ہے اور زندہ بھی ہے۔ انہوں نے ان سے پوچھا کہ کس وقت اس کی طبیعت سدھرنے لگی تھی۔ انہوں نے کہا، کل دن کے 1 بجے اس کا بخار اتر گیا۔ تب باپ سمجھ گیا کہ ٹھیک اسی وقت یسوع نے کہا تھا، آپ کا لڑکا ٹھیک ہو گیا ہے۔ اور وہ اپنے پورے خاندان کے ساتھ یسوع پر ایمان لائے۔